اور اسی کے ساتھ آپ نے کاف اور پھر آپ نے یہاں سے ایک اور کاف ڈالنا ہے، اور یہ جو چیز ہے نا یہ آپ نے شیپ آف بورڈ کے ساتھ رکھنی ہے ایسے، ٹھیک ہے؟ اب یہ دیکھیں یہ تھوڑا سا اوپر سے اتر کے نیچے آ رہا ہے ایسے، اس طرح ہونا چاہیے۔ ایسے ہی آپ نے مشقت کا لفظ جو ہے وہ لکھنا ہے، میم شین کاف اور تے، مشقت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام اسٹوڈنٹ، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو آج ہم کچھ الفاظ بنائیں گے اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ الفاظ کو بنانے کے لیے کن کن تختیوں کی ضرورت ہوتی ہے اور کیسے آپ نے الفاظ کی بناوٹ رکھنی ہے۔ بہت سے لوگ جب حقیقت کا لفظ لکھتے ہیں نا اس میں کافی غلطیاں کر دیتے ہیں، آج ان غلطیوں کے اوپر بھی ہم لوگ ذرا نظر ڈالیں گے کہ یہ دیکھیں یہ حقیقت لکھا جا رہا ہے، لفظ حقیقت۔ اب اس کے اندر جو غلطی وہ کرتے ہیں وہ یہ ہوتی ہے کہ اسی کو وہ سیدھا کر کے لکھ دیتے ہیں ایسے، یہ سلا دیتے ہیں۔ یہ ہوتا یوں ہے کہ تھوڑا سا آپ نے اس کو سلانٹ رکھنا ہوتا ہے، اس ایریا کو آپ نے سلانٹ رکھنا ہوتا ہے۔ دیکھیں جس طرح میں لکھ رہا ہوں، یہ ہے کی آپ نے تختی پڑھ رکھی ہے اور اسی کے ساتھ آپ نے کاف اور پھر آپ نے یہاں سے ایک اور کاف ڈالنا ہے، اور یہ جو چیز ہے نا یہ آپ نے شیپ آف بورڈ کے ساتھ رکھنی ہے ایسے، ٹھیک ہے؟ اب یہ دیکھیں یہ تھوڑا سا اوپر سے اتر کے نیچے آ رہا ہے ایسے، اس طرح ہونا چاہیے۔ ایسے ہی آپ نے مشقت کا لفظ جو ہے وہ لکھنا ہے، میم شین کاف اور تے، مشقت۔ یہ اگر ہم پین کے ساتھ اس کو لکھنا چاہیں تو یوں کر کے لکھیں گے، پہلے دیکھیں حقیقت، یہ ہے کاف پھر کاف اور پھر تے، یوں کر کے، یہ لفظ حقیقت۔ اور مشقت کو اگر لکھیں گے تو میم شین کاف اور تے، مشقت۔ اچھا، اسی طرح ایک اور لفظ ہے معلوم، میم عین لام اور واو، ٹھیک ہے، اور پھر اس کے بعد میم، یہ معلوم، یا معلومات، میم عین لام واو میم الف ما، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد یہ تے، معلومات۔ اس کے بعد ہے میم لام میم اور عین ملمہ، ملمہ کاری، کاف الف کا، اب یہ یہاں پہ لگانی ہے روٹ، ٹھیک ہے؟ اکثر بچے اس کو غلط کر کے لکھتے ہیں، جس طرح یہ دیکھیں کاف الف کا یوں ہے نا، اس کو یہاں پہ آ کے لگا دیتے ہیں، یا پھر اس کو یہاں پہ آ کے لگاتے ہیں، یا پھر ایک اور غلطی کرتے ہیں کہ یہ چھوٹا رکھنے کے بجائے اس کو کیا کر دیتے ہیں، بڑا، اور کشک کو چھوٹا کر دیتے ہیں، تو یہ بھی بہت بڑی غلطی ہے اور بدصورت ہو جاتا ہے لفظ۔ تو کچھ تختیاں جو ہیں وہ سین کے ساتھ شروع ہوتی ہیں اور الفاظ بناتی ہیں، جس طرح یہ دیکھیں سین لام واؤ، ٹھیک ہے، سین لام واؤ اور ٹے، سلوٹ ایک لفظ ہے۔ اس کے بعد ایک اور لفظ ہے کے اور واؤ، ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ شین بے اور واؤ، خوشبو ایک لفظ ہے، خوشبو۔ اور تیسرا ہے میم عین اور الف، اب یہ یہاں پہ آ کے لگے گا نیچے، معاشرہ۔ میں نے آپ کو کہا تھا سین جب کسی کے ساتھ اٹیچ ہوگا، اپنا سین جب اکیلا لکھا جائے گا شر کی صورت میں یا سر کی صورت میں،
تو اس کے دو دندانے ظاہر ہوں گے، یہ ایک اور یہ دو، تیسرا آلریڈی یہ انکلوڈ ہو جاتا ہے. اور اگر شعر لکھا جائے گا، اگر یہاں پہ ہم شعر لکھتے ہیں، شین اپنے تینوں دندانے ظاہر کرے گا، ٹھیک ہے، لفظ شعر کے اندر تینوں دندانے ظاہر کرے گا. ایک اور لفظ ہے ورزش، واو رے زے اور شین، ورزش، واو رے زے اور شین. کے بعد ہے ورزش، اس کے بعد ہے صبح، صبح. اس کے بعد ایک لفظ آتا ہے میم توئیں الف، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ واو، مطلوب، مطلوب. تو یہ تھا آج ہمارا سیشن، ہم نے کچھ مشکل الفاظ کو لکھنے کا طریقہ سیکھا، پین کے ساتھ بھی اور مارکر کے ساتھ بھی. امید ہے آج کا سیشن آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کو میری جو ویڈیو ہیں وہ آپ کو اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن لازمی آپ نے پریس کرنا ہے. جو پیرنٹس اپنے چھوٹے بچوں کی رائٹنگ کے لیے پریشان ہیں وہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، میرا واٹس ایپ نمبر سکرین پہ شو ہو رہا ہے، وہاں سے آپ آن لائن کلاس کا حصہ بن سکتے ہیں، اور جو کہ بہت جلد آپ کے بچوں کی رائٹنگ میں امپرومنٹ آئے گی اور آپ کے بچوں کی پیپر پریزنٹیشن میں کافی جان آ جائے گی. تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، خدا حافظ.